کمان میں رکھے، نشانے پر نظریں جمائے علی عمران۔ کوئی ماہر تیر انداز نہیں بلکہ 12 سالہ بچہ ہے جو گرمیوں کی چھٹیوں کو کار آمد بنانے کے لیے پولیس پبلک اسکول میں لگے سمر کیمپ میں موجود ہے، جہاں بچوں کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں جوہر دکھانے کا موقع مل رہا ہے۔ مجھے آرچری بھی بہت اچھی لگتی ہے اور میرے نشانے بھی بڑے اچھے ہیں۔ بچوں کو یہ چیزیں سیکھنی چاہیے اور سیلف ڈیفینس آنا چاہیے، اور مجھے بھی آ گیا۔ پولیس پبلک اسکول میں بچوں کو سیلف ڈیفینس، مارشل آرٹ، گھڑ سواری، تیر اندازی اور میوزک کی تربیت دی جاتی ہے، جس میں لڑکیاں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں۔ یہاں پر آ کے پورا ہوا ہے، انکاؤنٹیبل گیمز ہیں، ٹھیک ہے، اور بہت انجوائمنٹ۔ سیلف ڈیفینس وقت کی اہم ضرورت تو ہے، لیکن اس کے ساتھ دیگر آرٹ سیکھنا بھی بچوں میں خود اعتمادی پیدا کرتا ہے۔ سمر کیمپ میں موجود یہ بچے غیر نصابی سرگرمیوں سے بے حد محظوظ ہو رہے ہیں۔ کیمرہ مین فہیم عابد کے ساتھ زرمینہ سہر، 92 نیوز، ملتان۔